السلام علیکم دوستو، میں آپ کو یوٹیوب پر موجود چینل ملاکن کنر پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج 29 جولائی 2020 اور بدھ کا دن ہے۔ دوستو، ہم بات کرتے ہیں اس ویڈیو میں سعودی عرب کے ریال ریٹ کے بارے میں، اور دیکھتے ہیں کہ مملکت سعودی عرب کے مختلف بینکس جیسے کہ الراجی بینک، انجاز بینک، ویسٹرن یونین، ایس ٹی سی، فے ایکسپریس بینک اور دوسری کئی بینکس پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے آج کا فریش اور تازہ ریال ریٹ کیا دے رہے ہیں۔ دوستو، ہماری ویڈیو کو دیکھ کر آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان سارے بینکوں میں سے کون سا بینک آپ کی وطن کی کرنسی کے لیے بہترین ریال ریٹ دے رہا ہے۔ اس لیے 25 ریال ریٹ والے بینک کا انتخاب کر کے اپنے وطن میں اپنے رشتہ داروں کو، پیاروں کو اور اپنے بچوں کو پیسے روانہ کر دے۔ دوستو، ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس چینل کو، ملاکن کنر کو، بیل آئیکن پریس کر کے ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آئیے دوستو، آغاز کرتے ہیں اپنی ویڈیو کو اور بات کرتے ہیں سب سے پہلے ویسٹرن یونین کی۔ دوستو، ویسٹرن یونین دے رہا ہے پاکستان کے لیے آج کا فریش ریال ریٹ 43.90 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.63 روپیہ، جبکہ بنگلہ دیش کے لیے ان کا ریٹ ہے 22.38 روپیہ۔ اس کے علاوہ نیپال کے لیے ویسٹرن یونین دے رہا ہے 1 ریال کے بدلے میں 31.69 روپیہ۔ دوستو، الرجی بینک کا پاکستان کے لیے آج کا فریش ریال ریٹ ہے 43.90 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.63 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے ان کا ریٹ ہے 22.38 روپیہ، جبکہ نیپال کے لیے ان کا ریٹ ہے 30.80 روپیہ۔ دوستو، ہم بات کرتے ہیں ایکسپریس بینک کی۔ ایکسپریس بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 1 ریال کے بدلے میں 44.05 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.63 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.38 روپیہ، جبکہ نیپال کے لیے ان کا ریٹ ہے 30.87 روپیہ۔ دوستو، ہم بات کرتے ہیں پوری بینک کی۔ پوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 1 ریال کے بدلے میں 43.76 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.63 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.31 روپیہ، جبکہ نیپال کے لیے ان کا ریٹ ہے 31.48 روپیہ۔ دوستو، اس کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں منی گرام کی۔ منی گرام دے رہا ہے پاکستان کے لیے 1 ریال کے بدلے میں 43.97 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.68 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے ان کا ریٹ ہے 22.26 روپیہ، جبکہ منی گرام دے رہے ہیں نیپال کے لیے 1 ریال کے بدلے میں 31.80 روپیہ۔ دوستو، اس کے علاوہ باری آتی ہے انجاز بینک کی۔ انجاز بینک دے رہے پاکستان کے لیے 43.89 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.64 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.35 روپیہ، جبکہ نیپال کے لیے انجاز بینک دے رہے ہیں 31.45 روپیہ۔ دوستو، اس کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں کوئک پے کی۔ کوئک پے دے رہے پاکستان کے لیے 43.31 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.38 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے کوئک پے دے رہے 22.25 روپیہ، جبکہ نیپال کے لیے ان کا ریٹ ہے 31.68 روپیہ۔ دوستو، ٹیلی منی دے رہا ہے پاکستان کے لیے 43.92 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.62 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.31 روپیہ، جبکہ ٹیلی منی کا ریٹ ہے نیپال کے لیے 31.65 روپیہ۔ دوستو، اس کے علاوہ ہم بات کرتے ہیں ارسال بینک کی۔ ارسال بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 1 ریال کے بدلے میں 43.89 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.65 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.26 روپیہ، جبکہ ارسال بینک دے رہے ہیں نیپال کے لیے 1 ریال کے بدلے میں 31.68 روپیہ۔ دوستو، ہم بات کرتے ہیں ریاض بینک کی۔ ریاض بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 43.57 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.44 روپیہ، بنگلہ دیش اور نیپال ان کے سسٹم میں نہیں ہیں۔ دوستو، اس کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں ایس ٹی سی فے کی۔ ایس ٹی سی فے دے رہا ہے پاکستان کے لیے 1 ریال کے بدلے میں 43.89 روپیہ، انڈیا کے لیے ان کا ریٹ ہے 19.64 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.38 روپیہ، جبکہ نیپال کے لیے ایس ٹی سی فے دے رہا ہے 31.75 روپیہ۔ دوستو، یہ تھی آج کی فریش ریال اپڈیٹس۔ اگر آپ بھی روزمرہ کے حساب سے ریال اپڈیٹس اور دوسری معلوماتی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ملاکن کینڈل کو سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ آپ کو وقتاً فوقتاً ریال اپڈیٹس اور دوسری معلوماتی ویڈیو مل سکے۔ آپ لوگوں کے تعاون کا اور واچنگ کا بہت بہت شکریہ۔